السلام علیکم دوستو، امید کرتا ہوں کہ آپ سب لوگ ٹھیک ٹھاک ہوں گے اور میں بھی یہی دعا کروں گا کہ اللہ پاک آپ سب کو ہمیشہ خوش رکھے۔ دوستو، آپ کو ایک بہت ہی بڑی اور بہت ہی بری خبر سے آگاہ کرتے چلے کہ پی ٹی آئی کے رہنما سردار صغیر چغتائی کی آج انتقال ہو گیا ہے۔ دوستو، بتایا جا رہا ہے کہ کشمیر سے آنے والے تھے اور اس کی کار اور ایک اور کار یعنی دو گاڑی نیچے سمندر میں گری ہے اور اس کی آج انتقال ہو گیا ہے۔ دوستو، آپ اس ویڈیو کو اپنے فیملی اور فرینڈ کے ساتھ ضرور شیئر کریں۔ دوستو، آپ اس کے لیے دعا ضرور کریں، ہو سکتا ہے کہ آپ میں سے کسی ایک کی دعا اس کی بخشش کی ذریعہ بن جائے۔ ناظرین، امید کرتا ہوں کہ آپ کو میری یہ ویڈیو پسند آئی ہے۔ اگر آپ کو میری ویڈیو پسند آئی ہے تو آپ اس ویڈیو کو لائک کریں، چینل کو سبسکرائب نہیں کیا سبسکرائب کریں اور ساتھ میں بیل آئیکن پر ضرور کلک کریں۔ ناظرین، ملتے ہیں کسی نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔